अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ और मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। नाज़रीन, आज शाम तकरीबन 6 बजे हमारा जो एक न्यूज़ का ग्रुप है, न्यूज़ एंड करंट अफेयर्स का, जिसमें सारी अहम ख़बरें जो हैं दुनिया भर से वो शेयर हो रही होती हैं। उसमें आज एक ख़बर शेयर होती है कि पाकिस्तान टेलीविज़न की जो साबिक़ डायरेक्टर न्यूज़ और करंट अफेयर्स थी रिफ़त नज़ीर साहिबा, वो आज इस्लामाबाद में इंतकाल कर गई। इस खबर के बाद आप यकीन कीजिए कि मुझ समेत हमारी PTV की जो पूरी फैमिली है, जितने हमारे वर्कर्स हैं, जितने हमारे कलीग्स हैं, सब के सब बहुत ज़्यादा रंजीदा हुए, अपसेट भी हुए, इसलिए कि इस तरह से अचानक रिफ़त नज़ीर साहिबा की जो डेथ है वो कोई भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा होता है। वैसे तो मौत जहाँ लिखी है, जैसे लिखी है उसी तरह से आनी है। बहुत सारी अमवात जो हैं इस तरह से अचानक ही हो रही होती हैं। मैम रिफ़त साहिबा के बारे में हमें मालूम था कि वो कैंसर से फ़ाइट कर रही हैं, कैंसर से जंग लड़ रही हैं, लेकिन कोई नहीं जानता था कि उनकी तबीयत इस कदर अचानक से नासाज हो जाएगी कि वो आज इस तरह से हमें सोगवार छोड़कर इस दुनिया से कूच कर जाएंगी। अच्छा नाज़रीन, ये जो हमारी डायरेक्टर न्यूज़ रही हैं, हमारी साथी रही हैं, हमारी उस्ताद रही हैं, हमारी दोस्त रही हैं, रिफ़त नज़ीर साहिबा, इन्होंने कराची यूनिवर्सिटी से MA किया था और उसके बाद जो उनके करियर का आगाज़ था वो उन्होंने PTV कराची मरकज़ से किया था। पाकिस्तान टेलीविज़न में रिपोर्टर, प्रोड्यूसर और एडिटर की हैसियत से अपने फ़राइज़ अंजाम दिए। आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म हाउस में PTV की बीट रिपोर्टर के तौर पर भी उन्होंने काम किया और मुख्तलिफ जो सरबराहान मुमलिकत थे उनके हमरा फ़राइज़ सर अंजाम देती रहीं। इसके अलावा दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से, सिर्फ पाकिस्तान से नहीं बल्कि पाकिस्तान से बाहर भी वो पाकिस्तान टेलीविज़न के लिए रिपोर्टिंग करती रहीं। वो अपनी मेहनत और लगन से डायरेक्टर न्यूज़ और करंट अफेयर्स के ओहदे तक पहुंची। और जब मैं ये कह रही हूँ आपसे कि अपनी मेहनत और लगन से, तो यकीन जानिए कि हमने उन्हें ये मेहनत करते हुए देखा है, हमने उनकी काम से लगन देखी है। और वो ये चीज़ हमें सिखाया करती थी जब वो इस ओहदे तक जब उन्होंने काम किया डायरेक्टर न्यूज़, और उसके बाद जब वो रिटायर्ड हो गई थी। मैं जब 2010 में मैंने पाकिस्तान टेलीविज़न पहली बार ज्वाइन किया अपने इस करियर के दौरान, तब उन्होंने मुझे ऑफ़र किया एक प्रोग्राम जो वो किया करती थी। शाम 6 बजे का स्लॉट था और वो प्रोग्राम हमने उनके साथ किया। बहुत ही ज़्यादा हमने उन्हें अपने काम के साथ सिंसियर पाया, बहुत ज़्यादा उनको हार्ड वर्किंग पाया। और सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ जो मुझे उनमें लगती थी, वो जानती थी कि किस शख्स में क्या सलाहियत है और उस सलाहियत को निखार कर बाहर कैसे लेकर आना है। उसके बाद अपने इसी करियर में जो मैं आपसे बात कर रही हूँ, 16 साल करियर में अपने बारे में, उसमें जब मैंने फ़ैसला किया कि मुझे कराची छोड़ना है और मुझे इस्लामाबाद मूव होना है, तब मैंने बस इस्लामाबाद मूव होने के बाद सोचा कि अब मेरे करियर का इख्तिताम हो चुका है, अब मुझे एंकरिंग जो है वो मज़ीद नहीं करनी है, कोई अपना बिज़नेस करना है या कोई और जॉब देखनी है अपने लिए। उसी दौरान किसी ने मुझे बताया कि मैम रिफ़त जो हैं वो डायरेक्टर न्यूज़ और करंट अफेयर्स हैं आजकल PTV में, तो आप उनसे बात क्यों नहीं करती हैं, आप इस्लामाबाद में हैं, आपको काम करना चाहिए मज़ीद। मैंने सिर्फ उनको एक फ़ोन कॉल की और मैंने कहा कि मैं आसमा इकबाल, एंकर पर्सन, दिस एंड दैट। तो शी सेड कि तुम पागल हो गई हो कि मुझे बता रही हो कि तुम कौन हो, क्या मैं तुम्हें नहीं जानती हूँ, क्या मुझे तुम्हारा काम याद नहीं है, बस तुम कल आ जाओ, ज्वाइनिंग दे दो। तो अगर मैं ये कहूँ कि अभी दोबारा जो PTV में मुझे लाना है और ये जो मेरी नौकरी और ये जो मैं भी आपसे यहाँ बैठी बात कर रही हूँ, तो ये उनका मेरे पे एहसान है कि मैंने ये करियर जो बिल्कुल मैं छोड़ चुकी थी उसको दोबारा से मैंने शुरू किया। तो इसका सेहरा जो है यूनी के सर जाता है। और मैं अपनी मोहसिन को, आज कैसे हो सकता था कि आज के प्रोग्राम के आगाज़ में उनका ट्रिब्यूट जो है वो हम ना दे रहे हों, उनकी यादें जो हैं ताज़ा ना कर रहे हों। इतनी फ्रेंडली उनकी शख्सियत, इतनी खूबसूरत उनकी पर्सनालिटी, आप देखें कि वो ख़ुद को कैसे हर चीज़ को कैरी करती थी और किस तरह किस खूबसूरती से वो इंटरव्यूज़ करती थी, ये कुछ झलक हम आपको दिखा रहे हैं। प्रेजेंटर के तौर पर भी काम करती रही, रिपोर्टर के तौर पर भी काम करती रही और बहुत डिग्निटी के साथ, बड़ी डिसेंसी के साथ उन्होंने अपना ये जो सारा सफ़र है PTV के साथ ये शुरू किया था और इसका अख्तिताम भी PTV के साथ ही उन्होंने किया। उसके बाद जब लास्ट टाइम मेरी उनसे बात हुई उनके रिटायर्ड होने के बाद, तो शी सेड कि किसी रोज़ आओ मिलो, क्योंकि हो सकता है कि उसके बाद मैं दुनिया के सफ़र पर निकलूँ। लेकिन किसे मालूम था कि दुनिया से उनका सफ़र जो है वो बिल्कुल ख़त्म होने वाला है, बहुत जल्द ख़त्म होने वाला है। और इस तरह से रिफ़त नज़ीर जो हैं हमें अचानक से छोड़ कर चली जाएंगी।
नाज़रीन वो PTV वर्ल्ड में कंट्रोलर और PTV न्यूज़ में मुख्तलिफ डेस्क की इंचार्ज में थी। पाकिस्तान टेलीविज़न अपनी देरीना रफ़ीक की रहलत पर अफसरदा है। मैं नहीं, मेरे न्यूज़ के कलीग्स नहीं, मेरे करंट अफेयर्स के कलीग नहीं, बल्कि वो डिपार्टमेंट भी जिनका डायरेक्टली कुछ लेना देना नहीं है न्यूज़ और करंट अफेयर्स के साथ, वो लोग भी जो उन्हें जानते हैं, वो भी उनके काम को, उनकी सलाहियतों के मुतरफ़ हैं और वो भी उनकी इस तरह से दुनिया से चले जाने पर बहुत ज़्यादा अफसरदा हैं। उनके जो लवाहिकीन हैं, ख़ास तौर पर उनके हस्बैंड जो हैं वो भी पाकिस्तान टेलीविज़न का हिस्सा रहे हैं। हम उनके गम में बिल्कुल बराबर के शरीक हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब जो हैं, उन्होंने भी साबिक़ डायरेक्टर न्यूज़ रफ़त नज़ीर के इंतकाल पर इज़हार अफसोस किया है। ताज़ियती पैगाम भी उन्होंने जारी किया, जिसमें मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि रफ़त नज़ीर के इंतकाल पर लवाहिकीन के गम में बराबर के शरीक हैं। उनकी PTV के लिए खिदमात को हमेशा याद रखा जाएगा। मरियम औरंगज़ेब ने दुआ की कि अल्लाह ताला मरहूमा के दर्जात बुलंद करे और लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमाए। वफाकी सेक्रेटरी तलात चेयरपर्सन PTV शाहिरा शाहिद और MD PTV सैयद मुबशर तौकीर शाह ने भी रफ़त नज़ीर के वफ़ात पर इज़हार अफसोस किया है। और आप यकीन कीजिए, जिस तरह से इस खबर की अनाउंस करने के साथ ही मैंने आपको बताया कि पूरी PTV फैमिली जो है वो गम में डूबी हुई है। आज हमारे मेकअप डिपार्टमेंट में, मेकअप रूम में भी कुछ ऐसा ही माहौल था। मेरे जो साथी एंकर्स हैं, हम मैमी के बारे में बात कर रहे थे, तो हमने ज़रूरी समझा कि आज उनको ट्रिब्यूट देने के लिए जो मेरे प्रोग्राम का आगाज़ है वो इसी खबर से किया जाए। इंतहाई अफसोसनाक खबर जो हमने आपसे शेयर की, और इस तरह के लोगों का दुनिया से चले जाना, यकीनन जैसे उनका PTV से जब वो रिटायरमेंट के बाद PTV के लिए एक बड़ा लॉस था, ऐसी शख्सियत का चले जाना, उस तरह से उनका दुनिया से चले जाना अब बहुत सारे लोगों के लिए एक बहुत बड़ा लॉस है, ख़ासतौर पर हमारे जैसे लोगों के लिए जो उनसे बहुत सीखा करते थे। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे, एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद आपसे दोबारा मिलेंगे। अज़्मे आली शान, शाद रहे पाकिस्तान। अज़्मे आली शान, शाद रहे पाकिस्तान, पाकिस्तान जिंदाबाद। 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 अज़्मे आली शान, शाद रहे पाकिस्तान। वेलकम बैक जी। प्रोग्राम में अब हम बात करने जा रहे हैं गाज़ा की, जहां इजराइल और फ़लस्तीन के दरमियान जंगबंदी के बाद सियोनी फोर्सेस ने मगरबी किनारे में जारहियत का आगाज़ कर दिया है। मगरबी किनारे के शहर नाबलूस में इजरायली फोर्सेस की कार्रवाई के दौरान 2 बच्चों समेत 4 फ़लस्तीनी शहीद कर दिए गए हैं। नाज़रीन, ये जो मिस्र की सालसी में इजराइल और फ़लस्तीन के दरमियान गाज़ा में फायरबंदी पर इतवार की रात को अमल दरामद का आगाज़ होना था, ये जो मुआहदा तय पाया था और एक दूसरे के खिलाफ मज़ीद हमले न करने पर जो इत्तेफाक किया गया था, उसके बाद हम ये देख रहे हैं कि इजराइल की गाज़ा पर 3 रोज़ से बमबारी जारी है, जिसमें 46 फ़लस्तीनी शहीद हुए, जिनमें 15 बच्चे भी शामिल थे, जबकि 350 से ज़ायद शहरी ज़ख्मी कर दिए गए। सऊदी अरब ने फ़लस्तीनी अवाम से यकजहती और उसकी हिमायत जारी रखने का इरादा किया है। बैनुल-अक़वामी बरादरी से मुतालिबा किया है कि वो इजरायली अफवाज के बार बार हमलों और खिलाफ वर्जियों को रोकने के लिए अपनी जिम्मेदारियाँ अदा करे। लेकिन नाज़रीन, गाज़ा पट्टी पर इसराइली जारहियत क्यों बढ़ती चली जा रही है, अक़वाम मुत्तहिदा के हंगामी इजलास में क्या फ़ैसले हुए हैं, ये सारी चीज़ें पहले हम एक रिपोर्ट में जान लेते हैं, फिर मेरे साथ सीनियर सहाफ़ी मौजूद होंगे, उनसे बात कर लेंगे। फ़लस्तीन के साथ जंग बंदी के बाद भी इसराइली फोर्सेस जारहियत से बाज न आईं। मगरिबी किनारे के शहर नाबलूस में सेहूनी फोर्सेस की कार्रवाई के दौरान 2 बच्चों समेत 4 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। अरब मीडिया के मुताबिक इसराइली फोर्सेस ने शहर के मुतादिद मकामात पर छापे मारे और फायरिंग भी की। इस्लामी ताउन तंजीम ने फ़लस्तीनी इलाकों पर इसराइली फोर्सेस के हमलों की मजम्मत की है। बयान में कहा गया है कि फ़लस्तीनी मासूम बच्चों और ख़वातीन के खिलाफ इसराइली जारहियत तस्लीम नहीं करेंगे। सऊदी अरब ने भी बैनुल-अक़वामी बिरादरी से मुतालबा किया है कि वो इसराइली अफवाज के बार बार हमलों
اور خلاف ورزیوں کو روکنے کے لیے اپنی ذمہ داریاں ادا کرے۔ سعودی کابینہ کونسل نے زور دیا ہے کہ وہ اس طویل تنازع کو ختم کرنے کے لیے تمام تر کوششیں کرے۔ عالمی میڈیا رپورٹس کے مطابق غزہ میں اسرائیل اور فلسطین کے درمیان اتوار کی شب مقامی وقت کے مطابق 11:30 بجے سے جنگ بندی کے نفاذ کا اعلان کیا گیا۔ یہ جنگ بندی مصر کی ثالثی کی کوششوں کے نتیجے میں عمل میں لائی گئی تھی۔ غزہ کی پٹی پر اسرائیل کی جانب سے سرحد پار تشدد کا بدترین سلسلہ 3 روز تک جاری رہا، جس میں 46 فلسطینی شہید ہوئے، جن میں بچے بھی شامل ہیں۔ گزشتہ برس مئی میں بھی اسرائیل نے غزہ پر مسلسل 11 روز تک بمباری کی، جس میں 250 فلسطینی شہید ہوئے، جبکہ حماس کی جوابی کارروائی میں 13 اسرائیلی مارے گئے تھے۔ دوسری جانب اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے ہنگامی اجلاس میں اسرائیل اور فلسطینی اسلامی جہاد کے درمیان غزہ میں 3 دن کی خونریز لڑائی کے بعد جنگ بندی کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں اقوام متحدہ کے ایلچی نے کونسل کے ارکان اور تمام فریقوں سے معاہدے کی پاسداری کرنے کا مطالبہ کیا۔ فلسطین میں شہریوں، خاص طور پر بچوں کو جان بوجھ کر نشانہ بنانے کی مذمت کی گئی۔ مشرق وسطیٰ کے امن عمل کے لیے اقوام متحدہ کے خصوصی رابطہ کار ٹور وینز لینڈ نے بتایا کہ تشدد کا سلسلہ دہائیوں پرانے تنازع کے سیاسی حل کے ساتھ ہی رہے گا، جس میں جون سن 1967 کی سرحدوں پر مبنی اور اقوام متحدہ کی قراردادوں اور بین الاقوامی قانون کے مطابق اسرائیلی قبضے کا خاتمہ اور 2 ریاستی حل شامل ہیں۔ انہوں نے اسرائیلی فلسطینی رہنماؤں اور عالمی برادری سے مطالبہ کیا کہ ایک قابل عمل 2 ریاستی حل کے لیے بامعنی مذاکرات کی طرف واپسی کے لیے سفارتی کوششوں کو مضبوط کریں۔ دشمنی اور عداوت کے جاری رہنے سے فلسطینیوں اور اسرائیلیوں کے لیے تباہ کن نتائج ہوں گے، جو کہ سیاسی پیش رفت کو مزید پیچیدہ بنا دیں گے۔ بالکل جی، سیاسی پیش رفت جو ہے وہ اس ساری صورتحال سے بہت حد تک رک سکتی ہے، اور مزید کیا نتائج اس کے نکل سکتے ہیں، کس طرح سے فلسطینیوں کے ساتھ ساتھ اسرائیلیوں کے لیے نقصان دہ ہو سکتے ہیں، اسی پہ بات کر لیتے ہیں۔ رشید صافی صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، سینئر صحافی ہیں، سینئر تجزیہ کار ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم رشید صاحب۔ وعلیکم السلام۔ رشید صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ اچھا رشید صاحب، یہ کیا معاملہ ہے کہ ایک طرف ہم دیکھتے ہیں مصر کی ثالثی کے اندر ایک معاہدہ طے پا جاتا ہے، پھر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس کی اتنی سنگین خلاف ورزی کی جاتی ہے، سینکڑوں جانیں جو ہیں وہ یہاں پر لے لی جاتی ہیں، کئی لوگ جو ہیں وہ زخمی کر دیے جاتے ہیں۔ کیا یہ جو کہا جا رہا ہے مختلف تجزیہ کاروں کی جانب سے کہ اسرائیل میں چونکہ الیکشن قریب ہیں، اور فلسطینی مبصرین کا کہنا بھی یہ ہے کہ اسرائیل کے غزہ پر حملے جو ہیں عوام کے ووٹ حاصل کرنے کے لیے ایک دانستہ اقدام ہے، کیا اتنی سستی ہو گئی ہیں یا اتنی سستی سمجھی جا رہی ہیں فلسطینیوں کی جانیں کہ الیکشن میں جیت کے لیے ایسا کیا جائے؟ کیا چل رہا ہے رشید صاحب یہ، اور کیا پہلے بھی ایسا ہو چکا ہے الیکشنز کے لیے؟ جی بہت شکریہ آسما۔ سب سے پہلے آپ نے جو سوال رکھا ہے، جو موضوع ہے، اس پہ تو ضرور بات کروں گا، لیکن آپ نے آغازی پروگرام میں جو ایک جو بہت ایک بری خبر سے جو آپ نے آغاز کیا رفعت نذیر صاحبہ کی رحلت کے حوالے سے، تو وہ ہم سب کے لیے واقعی ایک استاد کی حیثیت تھی ان کی، اور ہماری طرف سے، میں اپنی پورے جو جرنلسٹ کمیونٹی ہے ان کی طرف سے، پی ٹی وی فیملی سے ہماری تعزیت ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو جو رحمت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور جس طرح آپ نے اچھے کلمات سے ان کو یاد کیا، تو یقینی طور پہ وہ اس قابل تھی، بلکہ اس سے زیادہ عزت اور احترام کی قابل ایک عامل صحافی اور ایک گراس روٹ سے اس نے اپنا سفر شروع کیا، اور ایک بہت ہی پی ٹی وی جیسے ایک پریسٹیجیس ادارے کا وہ ڈائریکٹر نیوز رہی، اور ہمیشہ سے ایک پروفیشنل اس نے اپنے پروفیشنلزم کو ثابت کیا۔ تو وہ آج ہمارے درمیان نہیں ہے، تو باقی اس پہ ان کی رحلت پہ دل رنجیدہ ہے، اور ہماری دعائیں پی ٹی وی فیملی اور ان کے خاندان کے ساتھ ہے۔ اب آتے ہیں جو آپ نے آج موضوع جو جس کا انتخاب کیا ہے، تو فلسطین اور اسرائیل کا تنازع تقریباً 100 سال پرانا ہے۔ مشرقی بیت المقدس اور غزہ کی پٹی اور غرب اردن میں رہنے والے اسرائیلیوں نے ہمیشہ فلسطینیوں پر ظلم ڈھایا ہے، اپنی طاقت اور جو مغربی دنیا کی شیپ پہ ہمیشہ سے یہ لاچار اور جو بے بس فلسطینی ہیں ان پہ ظلم و ستم ہوتے رہے، اور حالیہ واقعات کی جو آپ نے اشارہ کیا، تو واقعی اس میں یہ ایک بہت بڑا فیکٹر ہے کہ جب اسرائیل میں الیکشن کا وقت ہوتا ہے تو وہ دورانیہ فلسطینیوں پہ قیامت بن کے گزرتا ہے۔ اور مجھے بالکل اس میں آپ کی بات صحیح ہے کہ فلسطینی اور جو اسرائیلی پولیٹیشنز ہیں
انہوں نے ہمیشہ سے اسرائیلی خون کے ذریعے اپنی سیاست چمکائی ہے، اور جو حالیہ واقعات ہوئے، دیکھیں یہ کتنا بڑا سانحہ کہ 44 افراد جو کنفرم ہے، جس کو اسرائیل اور دنیا بھی مان رہی ہے کہ 44 افراد کم از کم شہید ہوئے ہیں اس تازہ حملوں میں، جس میں 15 بے گناہ بچے بھی ہیں۔ تو ان 15 بچوں سمیت جو 44 بے گناہ فلسطینی شہید ہوئے ہیں، تو انہی کے خون کے بدلے اسرائیلی پولیٹیکل قیادت اپنی سیاست کو چمکانے میں لگی ہے، اور بدقسمتی سے پوری دنیا اس پہ انتہائی خاموش بھی ہے، بے حس بھی ہے، ہمیشہ کی طرح۔ اور یہ نہ صرف اسرائیل میں یہ طرز عمل سیاستدانوں کی طرف سے اختیار کیا جاتا ہے۔ آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ جب بھی ہمارے پڑوس میں بھارت میں انتخابی موسم ہوتا ہے تو وہاں پہ کشمیری مسلمانوں پہ مظالم ڈالے جاتے ہیں۔ میانمار کی مثال آپ دیکھیں، وہاں پہ بھی جب جب سیاست چمکانی ہوتی ہے، جو اکثریت ہے وہاں کی اقلیت مسلمانوں کو وہ زیر عتاب لے کے آ جاتے ہیں۔ اسی طرح افریقی کئی ممالک ہیں۔ تو یہ ایک پورا تاثر ہے کہ سیاست کے لیے بے گناہوں کا اور کمزوروں کا خون بہانا، اسپیشلی اسرائیل جیسے ممالک میں، یمن میں، شام میں، یہ ایک روایت بن چکی ہے، اور اس پہ دنیا کی چھوڑے گا مجرمان کون رشید صاحب؟ یہ جو مذمتیں کی جا رہی ہیں، مذمتی بیانات دیے جا رہے ہیں، اس سے تو اس کا خاتمہ ہونے والا نہیں ہے۔ اسلامی تعاون تنظیم کو دیکھ لیجئے، بس یہ کہہ دیا گیا کہ جی معصوم بچوں کا خیال کریں، خواتین کا خیال کریں۔ سعودی عرب کی جانب سے کہہ دیا گیا کہ جی ہم حمایت کا اعلان کرتے ہیں۔ کس قسم کی حمایت ہے یہ تو ایسا لگتا ہے کہ بس ایک لفظی ایک جو لفاظی ہے، ایک جو بیان ہے، بس وہ جاری کر دیا گیا، اور کون سی حمایت ہمیں دکھائی دے رہی ہے رشید صاحب؟ دیکھیں، اسپیشلی فلسطینی مسلمانوں کے حوالے سے جس دنیا بے حسی کا مظاہرہ کرتی رہی ہے، تو اس میں اقوام عالم سے تو اب ہمارا کوئی شکوہ اس لیے بھی نہیں رہا کہ وہ تو بہت دھڑلے سے، آپ دیکھیں سلامتی کونسل کا پچھلے دنوں اسی معاملے پہ ہنگامی اجلاس کا انعقاد ہوا، نتیجہ ندارت، کچھ بھی اس کا نہیں نکلا۔ جب اقوام متحدہ نے اس سے پہلے وقتاً فوقتاً اسرائیلی مظالم کے خلاف اور فلسطینیوں کے حق میں کئی قراردادیں بھی منظور کر رکھی ہے، لیکن جب عملاً کسی اقدام کا مرحلہ آتا ہے تو امریکہ اٹھ کے ویٹو کر دیتا ہے، اور دنیا جو ہے بے بس ہو جاتی ہے۔ اب آتے ہیں 24 مسلم ممالک اور ان کی تنظیم OIC، تو میرے خیال میں OIC تو واقعی جو OIC کہنے کے علاوہ ان کے پاس کرنے کو کچھ نہیں ہوتا۔ اس وقت بھی جہاں جہاں پہ میں نے اس سے پہلے بھی تذکرہ، کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ OIC نے کشمیر کے معاملے پر مسلمان ہونے کا حق ادا کیا ہے؟ کبھی افغانستان کے معاملے میں آپ نے کوئی ایکٹیو کردار OIC کا دیکھا ہے؟ تو یہاں پہ مڈل ایسٹ میں اسپیشلی اسرائیل کے معاملے میں تو OIC سے تو کسی جو ہے خیر کی توقع نہیں ہے۔ عملی کوئی اقدام وہ نہ کر سکتے ہیں، نہ ان کی استطاعت ہے، نہ ان کی ول ہے۔ دنیا دیکھیں، مڈل ایسٹ میں دیکھیں، اسرائیل کے ساتھ تعلقات بحال کیے جا رہے ہیں۔ اسرائیلی جو ہے ایئر لائنز کو مغربی مڈل ایسٹ کے کئی طاقتور ممالک جو ہے اپنے لینڈ پہ اترنے کے لیے ان کو رعایت دی گئی ہے۔ آپ ترکی سے لے کر آپ ایجپٹ تک آئیں، کہیں پہ بھی عملاً جو ہے اسرائیل کے سامنے کوئی کڑا ہونے کی ہمت بھی نہیں کر سکتا۔ اور امریکہ یا اقوام عالم سے ہم کیا گلا شکوہ کرے؟ اپنے جو ہے وہ بے حسی کا شکار ہے، وہ ڈر اور خوف کے عالم میں ہے۔ اور امریکہ کا تو دیکھیں ایک اسٹریٹجک پارٹنر ہے، امریکہ ہی کے تو پیدا کردہ ایک ریاست ہے۔ مذہب کے نام پہ انہوں نے جو ایک ناجائز ریاست قائم کی ہے مڈل ایسٹ کو اور مسلمانوں کو زیر رکھنے کے لیے، تو امریکہ نے تو کچھ نہیں کرنا، نہ اقوام متحدہ، جو سب سے بڑا ڈونر اقوام متحدہ کا ہے وہ امریکہ ہے۔ تو وہ کیوں کر مسلمانوں کے دکھ درد کے لیے اٹھ کے کوئی عملی اقدام کرنے پہ آمادہ ہوگا؟ یہ ہم مسلمانوں کی سب سے پہلی ذمہ داری بھی ہے،
اور اگر میں یہ کہوں کہ سب سے بڑی بے حسی اور سب سے جو زیادہ ظلم و ستم کے لیے راستہ ہموار کرنے کے لیے جو ہم مسلمان ممالک جو ہے وہ زیادہ ذمہ دار ہے. اسرائیلی اس وقت جو ہے نہتے فلسطینی جو ہے نہتے ہو کے بھی عزم و استقامت کے ساتھ اسرائیلی مظالم کے سامنے کڑے ہیں. لیکن ان کے پڑوس میں رہنے والی ٹھیک ہے مصر نے ایجپٹ نے ایک کردار ادا کیا اور جو عارضی سیز فائر ہو گئی تھی 2-3 دن پہلے، لیکن اس کا کیا انجام ہوا؟ اس کے بعد بھی اسرائیل نے حملے کیے. رد عمل میں مصر کو تو چھوڑے، طاقتور سعودی عرب، ویٹو یو اے پار ای. جو ہے امریکہ کے پاس، اس کی وجہ سے فلسطین کے مسئلے کا کوئی حل نہیں نکل پا رہا ہے. تو یہ جو بھی پچھلے دنوں بیان دیا گیا امریکہ کی جانب سے کہ جی اسرائیل کے چونکہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس میں مار دیے گئے ہیں اور اس میں فلسطین کے دہشت گرد جن کو کہا جا رہا ہے وہ شامل ہیں، تو اس لیے بالکل اسرائیل کو پورا حق حاصل ہے کہ وہ اپنے لوگوں کی جانوں کا بدلہ لے. تو جب امریکہ جیسے ممالک ایسے بیانات دے رہے ہیں، چلیں ویٹو کرنے کا تو جب وہ حق استعمال کرتے ہیں سو کرتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ جو وہ اس طرح کے بیانات دے کے شہ دیتے ہیں سارے معاملے کو، تو اس شہ کو کسی طور روکا جا سکتا ہے. سعودیہ سے تو بڑے تعلقات اپنے بہتر کرنا چاہ رہے ہیں نا رشید صاحب امریکہ، تو اگر اس چیز کے بدلے اس سے کچھ یہ چیزیں منوا لی جائیں کہ ٹھیک ہے جی آپ کچھ اسلامی ممالک کی بات بھی سن لیں، مصر تو کردار ادا کر رہا ہے، سعودیہ کسی طرح سے کہہ سکے کہ جی آپ اس معاملے کو بھی دیکھیں، ہم آپ سے ریکویسٹ کر رہے ہیں. دیکھیے ریاستیں جو ہوتی ہے، ہم تو ایک بینگ مسلمان اور بینگ پاکستانی اپنی جذبات کے تحت اور اپنے احساسات کے تحت ایک تجزیہ دینے کی میں کوشش کر رہا ہوں اور آپ سوال کر رہی ہیں. لیکن ریاستیں جو ہوتی ہے اس معاملوں میں ایسے معاملوں میں بڑی بے حس ہوتی ہے. اب امریکہ نے جب 100 سال پہلے اس تنازع کو ایک نیا رخ دیا اور فلسطین کے اکثریتی مسلمان آبادی کو اقلیت میں بدلنے کا جو بنیاد رکھی تھی، آپ کے پاس وقت کم ہے، اس پہ تو بہت ساری باتیں ہو سکتی ہے، لیکن وہ امریکہ کیوں کر چاہے گا کہ اپنی ہی ایک جو ان کا ایک سوچا سمجھا منصوبہ ہے اسرائیلی ریاست کے قیام کے پیچھے جو ان کے عزائم ہے، وہ کیوں کر اس کو ناکام ہونے کے لیے کوئی بھی اقدام کرے گا؟ یہ جو میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ اس میں ٹھیک ہے امریکہ نے دیکھے ایک اناؤنس طریقے سے اسرائیل کو اپنا اسٹریٹجک پارٹنر کہتا ہے، دڑلے سے ان کو اسلحہ فراہم کر رہے. ابھی جو بائیڈن صاحب گئے تھے اسرائیل کے دورے پہ اور اس کے بعد وہ سعودی عرب بھی پہنچے تھے، تو انہوں نے کتنے بڑے بڑے دفاعی معاہدے اسرائیل کے ساتھ کی ہے، ہتھیار دینے کی انہوں نے کل کے بات کی ہے. آپ اقوام متحدہ کو دیکھ لیں، انہوں نے مشرق وسطیٰ میں جو ابھی جو موجودہ صورتحال ہے، جو اسپیشل مندوب ہے، انہوں نے بھی صرف سرسری ایک بیان جاری کر لیا کہ دونوں فریقین کو جو ہے مفاہمت کا رستہ اختیار کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، اگر بالفرض اس وقت اسرائیل کا جو موقف ہے کہ فلسطین کے خلاف کارروائیاں دراصل اسلامک جہاد یعنی PIJ کے خلاف ہے، کوئی ثبوت ہے، کوئی طریقہ کار ہے؟ یہ 15 بچے PIJ کے ممبر تھے، اس میں جو درجن بھر جو ہے ان کا تو کوئی اسرائیل کا تو کوئی آفیسر کوئی شہری کوئی اس طرح کی چیز سامنے آئی نہیں ہے. لیکن ایک چیز جو رشید صاحب ہم دیکھ رہے ہیں وہ ہے انٹرنیشنل میڈیا کی نیگیٹو رپورٹنگ، بائسڈ رپورٹنگ، جو بار بار ہمیں ساری خبریں ایسی بتائی جا رہی ہیں، دکھائی جا رہی ہیں. وی نو کہ وہاں پر فلسطین کے اندر کیا ہو رہا ہے، لیکن جو لوگ نہیں جانتے ہیں ان کو بڑی ایک نیگیٹو پکچر جو ہے وہ دکھائی جا رہی ہے، خاص طور پر فلسطینیوں کے حوالے سے. تو سر اس پہ تھوڑا سا میں چاہوں گی کہ آپ کامنٹ کر دیں، وقت ہمارے پاس کم ہے، لیکن جاتے جاتے یہ بھی فرما دیجیے گا کہ سعودیہ سے ہمیں امید رکھنی نہیں چاہیے، باقی اسلامی ممالک کچھ کر نہیں سکتے ہیں، مصر نے جو کیا اس کا فائدہ کچھ نہیں ہوا، امریکہ جو چاہتا ہے وہ ہمارے سامنے ہے. تو پھر اس کا مطلب ہے کہ کوئی ملک دنیا میں ایسا نہیں ہے جو کردار ادا کر سکے. دیکھیں کردار تو بہت سارے ممالک ادا کر سکتے ہیں، امریکہ کر سکتا ہے، مغربی ممالک کر سکتے ہیں، اس میں اور بھی طاقتور سعودی عرب کر سکتا ہے، لیکن میں نے کہا کہ ان کی اپنی مجبوری اور اپنی پریارٹی ہے. میں آپ کے پاس وقت کی کمی کی وجہ سے میں اختصار سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ اقوام متحدہ میں امریکہ کی سفیر لنڈا تھامس گرین فیلڈ کی جو یہ ریسنٹ سٹیٹمنٹ ہے کہ یہ جو اسرائیل میں فلسطین میں جو GIP کی کارروائیاں ہے
اس کے سنگین نتائج برآمد ہوں گے، اور اسرائیل کو حق ہے اپنے دفاع کا. اسرائیل کو تو حق اقوام متحدہ کے پلیٹ فارم پہ امریکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن دوسری طرف میڈیا کی آپ نے بات کی، تو میڈیا بھی دیکھیں کمرشلزم کا زمانہ ہے، اور بدقسمتی سے میڈیا کے جو بڑے ادارے ہیں، بین الاقوامی بڑے ادارے، وہ ٹوٹلی یا تو اسرائیلی ریاست یا ان کے حمایت یافتہ جو افراد ہیں ان کے نرغے میں ہے. جو اسرائیلی مفاد ہے، جو امریکی مفاد ہے، مغربی میڈیا اسی کا جو ہے اسی کا پرچار کرتے ہیں اور اسی کو آگے بڑھاتے ہیں. مغربی میڈیا کو اس سے کوئی سروکار نہیں ہے کہ افغانستان، کشمیر، سوڈان، سیریا، یمن، فلسطین، غزہ، اس میں کیا کچھ ہو رہا ہے. کمرشل میڈیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ڈومیننٹ وہ میڈیا کر رہا ہے اسرائیلی کاز کو سپورٹ کرنے والے عناصر کا. تو میڈیا سے تو کوئی توقع نہیں ہے، جب اپنے کام نہیں آنے والے تو غیروں سے ہم کیا توقع کریں. اور پھر میڈیا کا کردار جو وہاں پہ ہے، آپ نے پھر وہ غیروں سے کیا شکوہ کرنا یا وہ بات کرنا، وہ کیا ایک مصرع مجھے یاد آ رہا ہے، غیروں سے کیا شکوہ کرنا، اپنے ہی انجان بہت ہیں. تو مسئلہ تو سارا یہی ہے. رشید صاحب بہت شکریہ. اینڈ ریلی ویری سوری، جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں وقت کم ہے، اس پر تو ایک بڑی ڈیبیٹ ہو سکتی ہے، بات ہو سکتی ہے. اس کے لیے کسی روز آپ کو زحمت بھی دیں گے رشید صاحب اسٹوڈیو کے اندر. آج آپ نے وقت نکالا بہرحال سر، آج بہت شکریہ آپ کا، آپ کے تجزیے کے لیے، آپ کے وقت کے لیے. پروگرام میں جی ہم آگے بڑھ رہے ہوں گے، اور اسرائیل کے ساتھ امریکہ کیا کروا رہا ہے مل کر فلسطین کے اندر، اس پہ ہم بات کر رہے تھے. لیکن اب امریکہ کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے چائنا کی جانب سے، اس پہ بھی پروگرام میں ہمیں ایک بات کرنی ہے. مختصر سا بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملتے ہیں. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I would like to convey my warm congratulations on the occasion of the 75th Independence Day of the Islamic Republic of Pakistan. Afghanistan and Pakistan have long historical, religious and cultural commonalities with each other. Since the establishment of the new Islamic government in Kabul, we have been supporting the vital interest of each other and facilitating close cooperation in the field of trade, education, culture, health, and people-to-people's relations. The friendship between our two peoples is strengthening with each passing day. Long life Pak of पाकिस्तान को कायम रखने के लिए अभी और कुर्बानी करना होगी. قدیم ایک اردو ناول نگار، ڈرامہ، افسانہ نگار، شاعر، فلم پروڈیوسر اور ہدایت کار ہیں. وہ کوئٹہ بلوچستان میں پیدا ہوئے. کیڈٹ کالج پٹارو میں ابتدائی تعلیم حاصل کرنے کے بعد انہوں نے بولان میڈیکل کالج میں اعلیٰ تعلیم حاصل کی. انہوں نے 1996 میں سول سروس کا امتحان پاس کیا اور کوئٹہ میں اسسٹنٹ کمشنر کے طور پر خدمات سر انجام دیں. آپ نے پہلے پرائیویٹ پروڈیوسر کی حیثیت سے 27 ٹیلی فلمیں اور 11 ڈرامہ سیریل پروڈیوس کیے. ان میں سے 4 نے مختلف ایوارڈز بھی اپنے نام کیے. ادب کے میدان میں ان کی خدمات کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے حکومت پاکستان کی طرف سے انہیں تمغہ حسن کارکردگی سے بھی نوازا گیا.
वेलकम बैक जी। बात हमें करनी है अमेरिकी ऐवान नुमाइंदगान की स्पीकर नैंसी पेलोसी ने जो दौरा किया था ताइवान का, उसके बाद अमेरिका ने चाइना ने ये कह दिया था कि इस पर हम रिएक्शन देंगे, इसका रद्दअमल सामने आएगा और अमेरिका को इसका नतीजा भुगतना पड़ेगा। हम ये देख रहे हैं कि इस दौरे के होने से पहले ही जो प्रेसिडेंट है अमेरिका के, उनको बता दिया गया था कि आप ये दौरा जो है रुकवाने के लिए कोशिश करें, क्योंकि अगर ये दौरा किया जाता है नैंसी से तो ये उसी मुतरादिफ होगा कि आग से खेलने की कोशिश की जा रही है। अब इस बारे में आपको बताएं कि जो वाइट पेपर है वो जारी कर दिया गया है चाइना की जानिब से, और इस वाइट पेपर में कहा यह गया है कि जो ताइवान है वो हमेशा से कदीम ज़माने से चाइना का हिस्सा रहा है, और वन चाइना उसूल जो है बैनुल अक़वामी बरादरी का उसूली इत्तेफाक़ राय इस पर मौजूद है। किसी मुल्क को इसके ऊपर कोई इख्तलाफ नहीं है। ख़ुद अमेरिका ये बात मानता है कि ताइवान जो है वो बहुत पुराने बरसों से, साल से, कदीम दौर से चाइना का हिस्सा है, तो इसमें इसको कोई दो राय जो है इस बारे में नहीं होनी चाहिए, किसी को कोई इबहाम नहीं होना चाहिए। ये पहला स्टेप है जो अभी उठाया गया है चाइना की जानिब से। दूसरी जानिब हम ये भी देख रहे हैं कि आलमी बरादरी की जानिब से चीन का ये जो मौक़िफ़ है ताइवान के हवाले से, इसकी भरपूर अंदाज में हिमायत की जा रही है, और ये जो अमरीकी इक़दाम है इसको बीजिंग के साथ किए गए वादों से इनहराफ करार दिया जा रहा है। ताइवान के मामले पर ये सारी कशीदगी क्यों चल रही है, इस हवाले से हम आपको अपडेट करते रहे हैं, आपको आगाह करते रहे हैं, लेकिन चीन के साथ साथ अब जो दीगर आलमी रहनुमा हैं उनका इस बारे में मौक़िफ़ क्या है, मज़ीद आगे चलकर क्या हो सकता है, इस सब पर हमारे साथ गेस्ट मौजूद होंगे। हुमायूं खान साहब, मैं उनसे बात करूँगी, लेकिन पहले हमारे पास एक पैकेज है, एक रिपोर्ट है, वो आपको दिखाते हैं। चीन ने उमूर ताइवान और चीन का नए अहद में इत्तेहाद के उन्वान से व्हाइट पेपर जारी कर दिया। रियासती कौंसिल के उमूर ताइवान दफ्तर और रियासती कौंसिल के इंफॉर्मेशन ऑफिस की जानिब से जारी व्हाइट पेपर में कहा गया कि कदीम जमाने से ताइवान चीन का एक हिस्सा है। वन चाइना असूल बैनुल अक़वामी बरादरी का अमूमी इत्तेफाक राय है। इस बात पर जोर दिया गया है कि डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी के हुकाम की अलहदगी के अक़दाम ने अबनाए ताइवान के दोनों किनारों के ताल्लुकात में न सिर्फ तनाव पैदा किया है, बल्कि इस खित्ते में अमन और इस्तेहकाम को खतरे से दो चार किया है, पुरअमन वहदत के इम्कानात को नुकसान पहुँचाया है। व्हाइट पेपर में कहा गया है कि पुरअमन वहदत और एक मुल्क दो निज़ाम उमूर ताइवान से निमटने के लिए चीन की बुनियादी पॉलिसी और कौमी वहदत के हसूल का बेहतरीन तरीका है। यह न सिर्फ ताइवान की हकीकी सूरत हाल का भरपूर अदराक है, बल्कि वहदत के बाद ताइवान के तवीलुल मुद्दती इस्तेहकाम के लिए भी मुफीद है। कुछ क़ुव्वतें ताइवान को चीन के खिलाफ एक प्यादे के तौर पर इस्तेमाल करने की कोशिश कर रही हैं। इस पर काबू न किया गया तो यह ताइवान में कशीदगी को बढ़ाने के साथ चीन अमरीका ताल्लुकात में मजीद खलल डालेगा और खुद अमरीका के मफादात को इससे शदीद नुकसान पहुँचेगा। दूसरी जानिब चीनी वजारत खारजा के तर्जुमान वांग विनबिन ने न्यूज़ ब्रीफिंग में कहा कि कुछ ममालिक ने वन चाइना पॉलिसी के असूल को मसख और मबहम करने समेत उसके साथ साबिका या लाहिका लगाने की कोशिश की। उन्होंने ये भी वाज़े किया कि वन चाइना असूल की तारीफ वाज़े है। ऐसी तमाम गैर कानूनी और गलत तशरीहात की चीन सख्ती से मुखालफत करता है। दूसरी जानिब आलमी रहनुमा अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान की स्पीकर नैंसी पेलोसी के दौरा ताइवान को चीन के साथ किए गए वादों की खिलाफ वर्जी करार दे रहे हैं। चीन में पाकिस्तान के सफीर मोइनुल हक ने ग्लोबल टाइम्स को दिए गए इंटरव्यू में कहा कि इस्लामाबाद वन चाइना असूल पर पुख्ता यकीन रखता है और अपनी खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पड़ोसी मुल्क की तमाम कोशिशों की हिमायत करता है। उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर, बैनुल अक़वामी कानून और दोतरफा माहिदों के असूलों को बरकरार रखने की अहमियत पर भी जोर दिया। इधर ताइवान जजीरे के इर्द गिर्द समंदरी और फ़ज़ाई हदूद में चीन की ईस्टर्न थिएटर कमांड के ज़ेर एहतमाम मुश्तरका फ़ौजी मशक़ें कामयाबी से इख्तिताम पजीर हो गई। ये मशक़ें 2 अगस्त को शुरू की गई थीं। तर्जुमान ईस्टर्न थिएटर कमांड के मुताबिक ईस्टर्न थिएटर के दस्ते आबनाए ताइवान में होने वाली तब्दीलियों पर नजर रखेंगे, जंगी तैयारियों को बाकायदगी से मुनज़्ज़म करेंगे और कौमी और इलाकाई सालमियत का हर मुमकिन दिफा करेंगे। चीन की जानिब से मशकों पर ताइवान की अफवाज भी आबनाए ताइवान में फौजी मशक़ें कर रही हैं।
بالکل جی، یہ جو وائٹ پیپر جاری کیا گیا ہے اس کا مقصد کیا ہے یہ تو کہیں نہ کہیں میں اور آپ ہم سبھی جانتے ہیں، لیکن اب اس سے چائنا کو حاصل کیا ہونے جا رہا ہے یہ میں جانوں گی ہمایوں خان صاحب سے، سینئر تجزیہ کار مجھے جوائن کر چکے ہیں، ہم سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم ہمایوں صاحب۔ جی وعلیکم السلام۔ اچھا ہمایوں صاحب، یہ وائٹ پیپر کے کچھ چیدہ نکات میں چاہوں گی کہ اگر ہم تھوڑا کوئکلی اس کو شیئر کر سکیں ہمارے دیکھنے والوں سے آپ کی جانب سے، اور دوسرا سر مجھے یہ بتا دیجیے گا کہ پہلے ہی جیسا کہ چائنا کی جانب سے بھی کہا جا رہا ہے اینڈ وی آل نو کہ بہت زیادہ حمایت اس کو بہت سارے ممالک کی حاصل ہے ون چائنا پالیسی پر، اور اس پر تو بار بار امریکہ بھی کہتا رہا ہے کہ جی ہم اس پالیسی کو مانتے ہیں، تو پھر یہ پیپر جاری کرنے کا کیا مقصد تھا؟ دیکھیں اس پیپر کی ٹائمنگ شاید کوئنسائڈ کر گئی ہے تائیوان اسٹریٹ کے اندر جو کرائسس ایمرج کیا ہے نینسی پیلوسی کی وزٹ کے اوپر، اور اس کے اوپر ہم پچھلے میرے خیال ہے کوئی 10-12 دنوں سے تقریباً مسلسل اس کے اوپر گفتگو کر رہے ہیں، ان کے پری وزٹ جب وہ ایکسپیکٹڈ تھا اور پھر پوسٹ وزٹ کے اوپر بھی کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، کسی بھی صورت میں یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے، نہ صرف چین کے لیے بلکہ انٹرنیشنل کمیونٹی کے پوائنٹ آف ویو سے، وہ میں بھی آپ کو تھوڑا سا اس کو لیگل پوائنٹ آف ویو سے بھی بتاتا ہوں۔ تو اس کے بعد جو ابھی جو چین نے یہ وائٹ پیپر اپنا ایشو کیا ہے، یہ تھرڈ ہے وائٹ پیپر، جو اس سے پہلے وہ 1993 میں پہلا جاری کر چکے ہیں، تائیوان کوسچن اینڈ ری یونیفیکیشن آف چائنا، اور پھر اس کے بعد جو دوسرا انہوں نے کیا وہ ون چائنا پرنسپل اینڈ تائیوان کوسچن 2000 میں تھا۔ ابھی جو ہے چائنا کی جو این پی سی ہونے والی ہے نومبر میں، یہ اس کے لیے تیار کیا گیا تھا، اور یہ ایسا نہیں ہوتا کہ وائٹ پیپر اچانک 2-3-4 دنوں میں یا ہفتوں میں ہوتا ہے، اس کے اوپر بہت لمبی ریسرچ ہوتی ہے، انالیسز ہوتا ہے، ڈیلیبریشن ہوتی ہے، تو یہ اس کے لیے تھا، لیکن اس کی ٹائمنگ کوئنسائڈ کر گئی اس پرٹیکولر کرائسس کے ساتھ، جو کہ نہیں ہونا چاہیے تھا، اور یہ امریکہ کی جو ہاؤس کی اسپیکر ہیں ان کی وجہ سے ہو گیا۔ جو آپ کا دوسرا سوال تھا کہ دنیا میں اس کی ریکگنیشن ہر جگہ پہ جو ہے ایکسیپٹیبل ہے، میں آپ کو صرف یونائٹڈ نیشن کی ریزولوشن 2758 جو ہے، جو یو این جنرل اسمبلی نے 1975 اکتوبر 25 1975 میں کی، اس میں انہوں نے کہا کہ چائنا جو ہے از دی اونلی ریپرزینٹیٹیو آف دی انٹائر چائنیز، یہ جو کانٹیننٹ جس کو ہم کہتے ہیں، جس میں تائیوان بھی ہے اور جس میں مین لینڈ چائنا بھی ہے، اور اس کو بیسکلی یو این کی ایک کتاب ہوتی ہے جس کو کہتے ہیں یو این جیوریڈیکل ایئر بک، یہ سال میں 2 دفعہ چھپتی ہے، اور یہ 1814 ریزولوشن کے تحت یو این کے سیکرٹری جنرل کو کہا گیا تھا کہ یہ کتاب ہر سال لیگل جو ٹریٹیز ہیں دنیا میں جو بائنڈنگ ہیں، جو انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہوتی ہیں ان کے اوپر کریں۔ اس کے اندر جو ہے میں آپ کو صرف میں آج یہ جب آپ کا وہ یہ کوشچن آ رہا تھا تو میں دیکھ رہا تھا کچھ 25 یا 30 جگہوں پہ جو ہے نا 2010 کی کتاب کے اندر اس کا 2516 صفحہ ایک ہے، اس کے اوپر اس کا ذکر ہے، 540 صفحہ ہے، اور اس کا ایک اور ایک چیپٹر 6 ہے، اس کے اوپر بھی ذکر ہے۔ میں ویسے اس کو بتا دوں کہ وہ ایک بڑے مزے کی جو ہے انٹرنیشنلی ریکگنائز پرنسپل جو ہے یو این کا کیا کہتا ہے کہ یونائٹڈ نیشن کنسیڈرڈ تائیوان for all purposes to be integral part of the People's Republic of China. United Nations cannot accept official documentation issues by authority in Taiwan as they are not considered as a government. یہاں سے یہ بات کلیئر ہو جاتی ہے کہ دنیا کے بے تحاشا ممالک جس میں 170 سے زیادہ ہیں، وہ اس آفیشیل پالیسی کو مانتے ہیں کہ چائنا کا انٹیگرل پارٹ ہے تائیوان۔ اب اس کا جو یہ جو وائٹ پیپر ہے جس کا آپ نے سوال کیا تھا، یہ بیسکلی چائنا کی ری یونیفیکیشن کا ایک پروسیس ہے، جب سے تائیوان بنا ہے، جب سے چائنا اٹ کیم انٹو بینگ، تو اس وقت سے یہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس کے جو تمام خطے یا علاقے ہیں وہ واپس چائنا کے ساتھ آ جائیں، جس میں ہانگ کانگ اور مکاؤ تھے جو پہلے اس کا حصہ نہیں تھے، اب اس کا حصہ بن چکے ہیں، اور صرف جو ہے وہ تائیوان رہ گیا ہے جو کہ جس میں کچھ علیحدگی پسند عناصر ہیں۔ میں آپ کو روکوں گی ہمایوں صاحب، ہمارے جو ویورز بہت سارے لوگ جو دیکھ رہے ہیں ان کے لیے بھی اور میرے اپنے ذہن میں بھی چونکہ آ رہا ہے چائنا کے پاس کتنی پاور ہے، چائنا کیا کر سکتا ہے، یہ بات کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ پھر آپ جب یہ فرما رہے ہیں اور ہمارے بل میں ہے کہ بہت سارے علاقے شامل ہو گئے ہیں، تائیوان رہ گیا ہے، کیوں رہ گیا ہے تائیوان؟ یہ سوال ذہن میں آتا ہے۔ چائنا کے پاس پاور موجود ہے، اس طرح سے تھریٹ کرنے سے کیا ہوگا؟ جب آپ کہہ رہے ہیں کہ قدیم زمانے سے چائنا ہی کا حصہ ہے، تو پھر وہاں جو یہ ساری سرگرمیاں ہو رہی ہیں اس کو روک کیوں نہیں لیا جاتا؟ چاہے وہ طاقت کے ذریعے روکنا چاہ رہا ہو چائنا، یا کسی بھی طریقے سے روکنا چاہ رہا ہو، تو چائنا کے لیے تو کچھ بھی امپاسبل نہیں ہے نا سر۔ دیکھیں جو چائنا کی پالیسی ہمیشہ سے رہی ہے، جب سے چائنا پیپلز ریپبلک آف چائنا بنا ہے 1949 آنورڈز، اس میں ان کی پالیسی ایک تو نان انٹرفیئرنس ان اینی ادر کنٹریز افیئر، اور اس میں وہ پیسفل ری یونیفیکیشن چاہتے ہیں،
ऑल्दो उसमें जो अभी ये जो वाइट पेपर आया जिसका आपने जिक्र किया, उसमें प्रेसिडेंट शी ने भी कहा कि चाइना हैज द राइट टू रिजर्व, चाइना हैज राइट टू द वायलेंस इफ ये जो अलहदगी पसंद तंजीमें इलाके लोग जो है वो कोशिश करें। अब आपका ये सवाल है कि ये चाइना क्यों नहीं करता, ये बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है। उसकी रीजन ये है कि चाइना नहीं चाहता कि जो 23 मिलियन ताइवान के जो लोग हैं जो कि चाइनीज ओरिजिन के लोग हैं उनको कोई नुकसान पहुंचे। तो इस वाइट पेपर के अंदर भी उनका जो एक बड़ा मजे का एक उसका चैप्टर 5 है, उसके अंदर उन्होंने कहा है कि हम रुकेंगे नहीं अलहदगी पसंद ऑर्गेनाइजेशन जिसमें उनकी जो पॉलिटिकल पार्टी है डीपीपी के नाम से, डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी, उसको अगर उन्होंने ये अलहदगी पसंद जो अपने असरात हैं, ये इस किस्म की हरकतें, उससे वो बाज नहीं आए। लेकिन वो उन्होंने कहा कि हम ताइवान के लोगों के ऊपर किसी किस्म का भी तशद्दुद नहीं करेंगे क्योंकि ये हमारे अपने लोग हैं। तो ये उस पॉलिसी का हिस्सा है और वो ये कहते हैं कि अगर कोई एक्सटर्नल फोर्सेस जो हैं वो ताइवान को इस किस्म की शर्पसंदी के अंदर डालेंगी और उसको अलहदगी की तरफ लेके जाएंगी तो हम राइट रखते हैं उनके खिलाफ किसी भी किस्म का एक्ट करने में। और उसका हमने देख लिया जिसका आपने अपनी रिपोर्ट में भी जिक्र किया कि एक लंबी उन्होंने एक्सरसाइज की जो कि इस वक्त की चाइना के ताइवान क्राइसिस के अंदर सबसे बड़ी एक एक्सरसाइज थी, जिसमें बैलिस्टिक मिसाइल का जिक्र किया गया, जिसमें एयर टू एयर फ्यूलिंग का किया गया। ये बेसिकली पहली दफा हुआ कि ताइवान की टेरिटरी के ऊपर से उनकी ईस्टर्न विंग और वेस्टर्न विंग दोनों पे जो है उन्होंने किया। फिर जो उनके 100 से ज्यादा हवाई जो परवाजें उड़ी उनको उन्होंने विजुअल कांटेक्ट का बताया कि हमें ताइवान का जो कोस्ट है वो नजर आ रहा है। तो ये अपनी नोयत की बहुत ही एक एक्सरसाइज थी। हुमायूं साहब, मुझे एक और चीज़ बता दीजिएगा। आपने खुद फरमाया कि हम बहुत दिनों से इस सारे मामले पर, नैन्सी के दौरे से पहले से इस सारे मामले पर बात करते आए हैं, लेकिन मुझे लगता है जो एक चीज़ मिसिंग रही है मेरे और आपके दरमियान जब गुफ्तगू हुई है उसमें वो ये चीज़ थी कि ताइवान इस सारे दौरानिए में क्या कर रहा है। नैन्सी ने विजिट करना था, ज़ाहिर ताइवान नहीं रोक सकता था, लेकिन उसका नतीजा जो है वो ताइवान को भुगतना पड़ेगा, ये हम देख रहे हैं। और बहुत हद तक जब ये मशक़ें की गई उसमें भी ऐसा होता हुआ वो जो एक माहौल क्रिएट कर दिया गया था चाइना की तरफ से, वो भी हमने देखा। इस वक्त ताइवान क्या कर रहा है? क्या जिस तरह से ये एक वाइट पेपर जारी किया गया है उन ममालिक को भी क्लियर कर देने के लिए जो चाइना के साथ कहीं ना कहीं डगमगा रहे हैं वन पॉलिसी पर इत्तेफाक करते हुए, ताइवान भी कुछ ऐसी एफर्ट्स कर रहा है कि कहीं ना कहीं उसके वजूद को भी तस्लीम किया जाए? ताइवान के बारे में बताइए सर, वहाँ क्या चल रहा है, क्या इत्तलात हैं आपके पास? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि उनके पास ऐसी कोई ऑप्शन है, और ये अभी का वाकया नहीं है। पिछले 15-20 सालों से दुनिया का रुझान, जिस तरह आपने अपनी रिपोर्ट में कहा और जिस तरह आपने मुख्तलिफ पहलुओं के ऊपर गुफ्तगू की, तो मेजॉरिटी के ममालिक जो कि 170 से ज़ायद ममालिक हैं दुनिया के, और जिसमें अमेरिका बशमूल, अमेरिका जो दुनिया की वाहिद एक सुपर पावर है, वो भी मानती है कि ताइवान जो है चाइना का इंटेग्रल पार्ट है। अब ताइवान के पास ऑप्शन कोई भी नहीं है। वहां पे कुछ अलहदगी पसंद अनासर हैं जो इस किस्म की हरकतें करते रहे हैं और जिसका इस वाइट पेपर में भी जिक्र किया गया, जो कि इस वक्त उनकी जो मौजूदा लीडरशिप है डीपीपी की, उन्होंने ये कोशिश की और रात के अंधेरे में नैन्सी पेलोसी को वहां पे उतारा गया और जिस तरह वहां पे आई और लाइटें बंद करके उनको किया गया, उसका नुकसान उधर की हुकूमत को नहीं होगा, वहां के 23 मिलियन लोगों को होगा। उन्होंने भी अपनी कुछ जो है लाइफ एक्सरसाइजेज की हैं आज 2-3 दिनों के अंदर, लेकिन अब उनके पास रह क्या गया, बहुत कम उनके पास मनूवर करने का मौका रह गया है। लेकिन इसमें जो सबसे बड़ा आंसर है वो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, जिसकी स्पीकर ने वहां पे विजिट किया, जिसके प्रेसिडेंट ने बिलीव किया कि ये गलत विजिट है, लेकिन उन्होंने अपनी स्पीकर को, ये डेमोक्रेटिक पार्टी की जो लीडर थी, उनको मना नहीं किया। उसके बावजूद जो अब हम देखेंगे कि वहां पे चाइना ने तकरीबन 8 बड़े इश्यूज के ऊपर यूएस के साथ गुफ्तगू करने से इनकार कर दिया, जिसमें क्लाइमेट चेंज भी है। और बाय द वे ये सिर्फ यूएस के साथ किया है, एंटी नारकोटिक्स के ऊपर किया, मैरीटाइम के सिक्योरिटी के ऊपर किया, लेकिन चाइना ने ये भी कहा कि ठीक हो गया। हुमायूं साहब, जब नेक्स्ट टाइम मैं और आप बात कर रहे होंगे तो ये जो गलत इकदाम किया गया अमेरिका की तरफ से था, ये नैन्सी की तरफ से था, नैन्सी पर तो पाबंदी लग गई है, मजीद ममालिक क्या भुगतेंगे अगर इन दोनों ममालिक के जो ताल्लुकात हैं वो फिर से ख़राब हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं? इस पर हम बात कर रहे होंगे। आज के लिए बहुत शुक्रिया हुमायूं खान साहब, आप मेरे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाल रहे थे। हुमायूं साहब का तज्जिया आपने सुना, आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। कल दोबारा आपसे मुलाकात हो रही होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखना है। टेक केयर, अल्लाह ने के बाद।